حضور السلام علیکم محترم مدعوم پالن جماعت سے حضور میں سوال ہے کہ لیلۃ القدر کس طرح ظاہر ہوتی ہے اور اس وقت انسان کی کیا کیفیت ہوتی ہے اور کیا لیلۃ القدر جب ظاہر ہوتی ہے تو انسان کے دل میں بہت شرح صدر پیدا ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف طبیعت بے حد مائل ہو جاتی ہے اور بعض لوگ کہتے ہیں چھینٹا پڑے یا بجلی چمکے یہ غلط پاتے ہیں لیلۃ القدر تو دل کی تسکین سے ہے اور ایسی پھر قوت قدسیہ ملتی ہے کہ انسان ہمیشہ کے لیے گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے۔ حضور کیا یہ رمضان کے علاوہ بھی ظاہر ہو سکتی ہے؟ نہیں صرف رمضان میں۔